अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। मेरा इल्मी तज़किया होगा, बाकी हतमी ज़ात अल्लाह ताला की है और अल्लाह ताला करम करने वाला है इंशाअल्लाह पंचन पाक के सदक़े। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले कॉलर से बात कराइएगा। हेलो जी, वालेकुम सलाम खातून, फरमाइएगा। जी माया भाई, मैंने आपसे बोलना था कि मेरी शादी को 8 साल हो गए हैं। मेरी डेट ऑफ बर्थ 19 नवंबर 1987 है। मैं कुवैत में पैदा हुई हूँ और मैंने अपने हस्बैंड के बारे में आपसे डिस्कस करना है। नहीं, तो ये तो आप डेट ऑफ बर्थ अपनी दे रही हैं या हस्बैंड की दे रही हैं? अपनी दे रही ना, हस्बैंड का टाइम कंफर्म नहीं है। अच्छा, आपका क्या टाइम है? मेरा टाइम है सुबह 10 से 11 के दरमियान, 10:30। अच्छा, और आप कुवैत में पैदा हुई? जी जी। एक सेकंड दीजिएगा खातून। कुवैत, क्या पूछना चाह रही हैं? पूछें खातून। मैं पूछना चाह रही हूँ, मेरी शादी को 8 साल हो गया। मेरे 2 बेटियां। मेरे हस्बैंड कोई भी मेरी बात नहीं सुनते। जब नॉर्मल भी कोई बात करें, हर टाइम गुस्से में गालियाँ देती हैं बेटियों के सामने, और कोई भी बात नहीं सुनते, ना बच्चों को ना मुझे टाइम देते हैं। और कभी कोई बात हो, हम मुझसे बात बर्दाश्त नहीं होती। मैं कहती हूँ आप डाइवोर्स की धमकी ना लगाया करें, बच्चियाँ बड़ी हो रही हैं तो फिर मतलब वो इस बात पे गालियां देते हैं कि लड़का नहीं हुआ, लड़कियां हुई हैं, इसलिए? नहीं, ये भी नहीं कुछ कहते, ये कभी भी नहीं कहा, ऐसा कुछ भी नहीं कहा। लेकिन वैसे ही वो नॉर्मली भी कोई बात करती हूँ, हर टाइम हाई पे रहते हैं, कोई घर की, बच्चियों की। नहीं, कोई बात नहीं। अल्लाह ताला आपकी बच्चियों के ऊपर अपना करम करेगा। बच्चियां तो वैसे ही रहमत होती हैं खातून, अल्लाह ताला उनके नसीब से देता है। देखें, आपको मैं बताता हूँ सबसे आसान तरीक़ा, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको फ़ायदा होगा मेरे पंचन पाक के सदक़े। आपने अव्वल व आखिर दुरूद पढ़ना है 3 मरतबा। दरमियान में आपने अल्लाह ताला के अस्माए इलाहिया में पढ़ने हैं, या रऊफ़ो, या वालियो, या वलियो, ये, और या रहमानो या रहीमो, 5 ये अस्माए इलाहिया पढ़ लें। और उसके बाद 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ के आप अल्लाह से दुआ करके शौहर पे फूंक दीजिए। इंशाअल्लाह ताला आप महसूस करेंगी कि बतदरीज उनका गुस्सा कम होना शुरू हो जाएगा और अल्लाह भी उनको हिदायत दे, अल्लाह हम सबको हिदायत दे। और वो जो आपको एक शिकायत होती है ना कि गालियाँ या मुग़ल्लिज़ात बकना, तो उसमें भी कमी आना शुरू हो जाएगी बहुक्म अल्लाह। डोंट वरी, इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आप पे करम होगा। और वैसे भी करम मुझे अल्लाह का होता हुआ आप पे नज़र आ रहा है। बहुत शुक्रिया मेरी बहन जी। नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो जी खातून, फरमाइएगा। जी मुझे जी बोलें। हेलो जी फरमाइए, बोल रहा हूँ जी। मुझे अपनी सिस्टर के बारे में पूछना है। जी, उनकी डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ बताइए। 25 अप्रैल 25 एक मिनट, 25 यानी 25 अप्रैल 1993। और कितने बजे पैदा हुई आपकी बहन? सुबह 9 बजे। सुबह तो बहुत बड़ा टाइम होता है। सुबह कितने बजे? 9 बजे। 9 बजे। और कहाँ पैदा हुई? सियालकोट। सियालकोट। मुझे उनकी शादी के बारे में पूछना है। मैं अभी देखता हूँ खातून, अभी देखता हूँ। शादी अच्छा, एक बात बताइए, ये इनका कोई सिलसिला बना था 2018 और 20 के दरमियान बहन का? जी। अच्छा, वो हो नहीं पाया। चलें, आपकी बहन की शादी अगर मेरे अल्लाह को मंजूर हुआ और अल्लाह का हुक्म हुआ तो किसी भी टाइम हो सकती है। ये 2023 के दिसंबर तक टाइम चल रहा है और माशाल्लाह शक्ल सूरत की भी अच्छी हैं, हर लिहाज से अच्छी हैं। थोड़ा सा एक मंगलिक दोष ज़रूर लगा हुआ है, मगर आपकी बहन की शादी 2023 का दिसंबर ख़त्म होने से पहले अगर मेरे रब का हुक्म हुआ तो इंशाल्लाह हो जाएगी। अब एक काम इनका ये कीजिएगा, इनको कहिएगा आज के बाद ये शादी होने तक रेड और येलो कलर ना पहने, पीला भी ना पहने और रेड भी ना पहने। और हर मंगल के दिन 1 पाव लाल मसूर की दाल, हर जुमेरात के दिन 3 पीले बेसन के लड्डू अल्लाह के नाम पे किसी को दे दें।
اور ایک وظیفہ آپ نوٹ فرما لیجئے اور اسکرین پہ بھی نوٹ کر لیجئے گا. اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 102 مرتبہ، یا ودودو یا لطیفو یا عزیزو یا رحمانو یا رحیمو، 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 1 مرتبہ سورہ طٰہٰ پڑھ کے یہ اپنے لیے دعا مانگیں رب العزت سے کہ اللہ تعالیٰ ان کے حق میں اچھا، بہتر اور کوئی نیک رشتہ بھیج دے. اور مجھے اس بات کا قوی امکان محسوس ہو رہا ہے کہ شاید یہ ملک سے باہر چلی جائیں آگے زندگی میں شادی ہو کے. تو اللہ کی ذات دینے والی ہے، انشاءاللہ تعالی ضرور ان کی شادی ہو جائے گی اور اللہ کرم کرے گا. بہت شکریہ خاتون. نیکسٹ کالر سے بات کرائیے گا. ہلو ہلو. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام جناب، فرمائیے گا. سر میرے بیٹے کا نام ہے محمد وجیل حسن. اس کی ڈیٹ آف برتھ ہے سر 25/1/2011. 25 جنوری 2011. 2011 سر. ٹائم تقریباً 3 بجے، اسلام آباد سر. دوپہر کو؟ جی جی سر. اچھا ایک سیکنڈ دیجیے گا. ہاں یہ بچہ بہت موڈی بچہ ہے سر. جی جی بالکل سر. یہ اللہ نے اس کو پیدا ہی اس کام کے لیے کیا. جانتے کہ اس کام کے لیے انفارمیشن ٹیکنالوجی، کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، آئی ٹی، ان کاموں کے اندر یہ بہت دلچسپی لے گا، جس میں بھی کریٹیوٹی کا ایلیمنٹ آئے گا. تھوڑا سا یہ تعلیم کی طرف سے کبھی کبھی رخ موڑ دیتا ہے، اور یہ خاص طور پہ 2021 کے بعد سے اس کی کچھ اسی قسم کی کیفیت چل رہی ہے. لیکن اللہ نے چاہا تو زندگی میں اس کو باعزت بڑا مقام ملے گا. اور جو میں نے آپ کو شعبے بتائیں زندگی کے، اس میں اس کو ڈالیے گا. تھوڑا سا اس کا پیٹ کا خیال رکھیے گا. ہلو جی جی سر. پیٹ کا خیال رکھیے گا. اور غصے والا ہے لیکن اللہ کرم کرے گا. اب آپ کو میں ایک صدقہ اور وظیفہ بتاتا ہوں، وہ نوٹ فرمائیے. ہر منگل کے دن 9 چھوٹی چھوٹی ہڈیاں، گائے کے گوشت کی ہو، بکرے کے گوشت کی ہو، اس کے جسم سے لگا کے کتوں کو ڈلوا دیں آوارہ. اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اول و آخر درود ابراہیمی 5 مرتبہ، درمیان میں 104 مرتبہ، یا علیمو یا خبیرو یا رحمانو یا رحیمو 5 مرتبہ سورہ فاتحہ، 5 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ سورہ علم نشرہ، 50 مرتبہ رب زدنی علما. یہ اس پہ پڑھ کے پھونک دیجئے. انشاءاللہ تعالی اس کا تعلیمی استعداد میں بھی اضافہ ہونے لگے گا اور یہ بہتر ہونے لگے گا. بہت شکریہ سر، تھینک یو. خواتین و حضرات ایک بریک لے رہا ہوں، بریک کے بعد آپ کی کالز دوبارہ لیتا ہوں. ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. اور خواتین و حضرات میں نے کئی مرتبہ آپ کو بتایا ہے، پہلے تو میں کہتا تھا میری کوئی کنیکٹیوٹی نہیں سوشل میڈیا پہ. ابھی میں نے 1.5 مہینے پہلے اپنا یوٹیوب چینل بنایا ہے ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے، اور اسی نام سے فیس بک بھی ہے، اسی نام سے انسٹاگرام ہے. گو کہ ابھی میں اس پہ اتنا ایکٹیو نہیں ہوں مگر بنی ہوئی ہے. اس کے علاوہ اگر کسی بھی نام سے کوئی فیس بک یا کوئی بھی آپ کو آئی ڈی نظر آئے تو سمجھ لیجئے گا وہ فراڈ ہے اور دھوکے باز ہے، اور اس پر قطعی اپروچ نہ کیجیے گا. لوگ میری ویڈیو لگا دیتے ہیں، میری چیزیں لگا کے وہ یہ پریٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں جیسے یہ میری وہ ہے فیس بک. تو یوٹیوب چینل جو میں نے بنایا وہ ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے بنایا ہے، سمپل. تو انشاءاللہ موقع ملے تو اس کو دیکھیے گا، سبسکرائب کیجیے گا. وہاں کا کانٹینٹ بالکل الگ ہوتا ہے. اور باقی پھر میں ہر پروگرام کے اینڈ میں آپ کو بتاؤں گا. جی کالر سے بات کرائیے گا. ہلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، فرمائیے گا. جی میرا اپنا ہے 19 جی اگست آپ نے فرمایا 19 اگست 1996 1996. آپ کتنے بجے پیدا ہوئیں؟ 2:30 AM اچھا رات کو 2:30 پہ لاہور. لاہور میں پیدا ہوئی. ایک سیکنڈ دیجیے گا مجھے خاتون. لاہور.
اچھا دیکھیں ہاروسکوپ بہت اچھا ہے، لیکن معذرت کے ساتھ شادی کے خانے میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں آپ کے. آپ سن رہی ہیں میری بات؟ ہاں جی. دوسرا ایک بات یہ کہوں گا، دھوکے میں مت آئیے گا کسی کے. کوئی گمراہ کرنے کی کوشش کرے تو آپ نے اس کو سمجھ لینا ہے کہ یہ آپ کو گمراہی کی طرف دھکیل رہا ہے. میں بات کر رہا ہوں ذرا ڈیسنسی کے ساتھ. تیسری چیز، یہ وقت ابھی تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے آپ کا، اللہ تعالیٰ اپنا کرم کر دے گا میرے پنجتن پاک کے صدقے. آپ ایک کام کیا کریں، ایک تو ہر منگل کے دن 1 پاؤ لال مسور کی دال اللہ کے نام پہ دے دیں. ہر جمعرات کو 3 پیلے بیسن کے لڈو اللہ کے نام پہ کسی کو دے دیں. اور ہر ہفتے کے دن 1 پاؤ کالی دال اللہ کے نام پہ کسی کو دے دیں. اور ایک وظیفہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ پڑھیں گی تو انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کی زندگی کو بھی بہتر کر دے گا اور آپ کو کوئی بھٹکا نہیں سکے گا. نوٹ کیجیے گا اسکرین پہ. اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ سورہ طٰہٰ، 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 7 مرتبہ سورہ قریش. یہ پڑھ کے آپ نے اللہ سے اپنے لیے دعا مانگنی ہے اور انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی میں بھی بہتری آ جائے گی اور اللہ تعالیٰ آپ کو ایک اچھی زندگی کے گزارنے کا رنگ ڈھنگ بھی سکھا دے گا میرا رب. تو انشاءاللہ آپ بہتر ہو جائیں گی. اور خاتون، آپ نے بلیک اور ریڈ کلر اس کو ذرا پہننے سے گریز کیجیے گا، اجتناب کیجیے گا. یہ مناسب رنگ نہیں ہوں گے آپ کے لیے. باقی اللہ تعالیٰ کی ذات کرم کرنے والی، اللہ آپ کو خوش رکھے. تھینک یو. نیکسٹ کالر سے بات کرائیے گا. ہلو ہلو، آواز نہیں آ رہی. اور ہاں ایک چیز میں، چلے مجھے ایک تھوڑا سا گیپ مل گیا تو میں بول دوں کہ میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں، ابھی میں آپ سے عرض کر رہا تھا سوشل میڈیا کے حوالے سے، تو اس پہ مجھے کمپلین آتی ہے. ابھی بھی ایک فیس بک چل رہی ہے میرے نام سے جو مجھے لوگ بتا رہے ہیں فراڈ کرتا ہے، دھوکے باز. اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ اس سے پوچھے گا. یقیناً جو لوگوں کو دھوکے دے گا یا لوگوں کے ساتھ کسی بھی قسم کا جھوٹ بولے گا تو رب العزت کی لاٹھی تو پھر بے آواز ہے. اور جب وہ چلتی ہے تو پھر وہ اگلا پچھلا ساری کسر نکال دیتا ہے، میرا رب نکال دیتا ہے. تو اس بدبخت کو بہت جلد پتہ چلے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو اس پہ قطعی نہ اپروچ کیجیے گا. اور میں بار بار کہتا ہوں، یہ ARY ایک آفس ہے جس کا میں بتاتا ہوں. دوسرا میرا جو میں نے ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے چینل بنایا، صرف یہ 3 چیزیں ہیں جو مجھ سے لنکڈ ہیں. جی بات کرائیے گا. ہلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. خاتون فرمائیے گا. بھائی میری ڈیٹ آف برتھ 7 نومبر 1992 ہے. آپ نے فرمایا 7 نومبر 1992. آپ کتنے بجے پیدا ہوئی؟ میں صبح 6:45 بجے. صبح آپ 6:45 سے. کہاں پیدا ہوئی آپ خاتون؟ کویت میں. کہاں پہ؟ کویت میں. اچھا کویت میں. جی کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ؟ میرے ہسبینڈ جو ہے نا، وہ یہ جو والی سگریٹ ہے نا وہ پیتے ہیں. میرے 2 بچے ہیں، بیٹی اور بیٹا. تو وہ جو ہے نا گھر بھی بہت لیٹ آتے ہیں. ان کی باہر دوستی بھی بہت زیادہ ہے. 3 4 بچے اگر آتے ہیں، کوئی بات نہیں سنتے. کبھی ان کو بات کروں آپ کی بیٹی ہے یا بیٹا ہے، ان سے کیا اثر پڑے گا بڑے ہو کے. تو وہ کوئی بات سنتے ہی نہیں ہے. پھر دوستی ان کی ایسی ہے بہت زیادہ. اچھا اچھا اچھا. آپ ایک کام کریں، آپ نا جو ہے شوہر کے لیے اول و آخر درود ابراہیمی پڑھیں 3 مرتبہ اور درمیان میں سورہ المومنون
पढ़ कर दूध पे, पानी पे उनको फूंक दीजिए। इंशाअल्लाह ताला ये नशे की आदतें, ये बुराई की आदतें, चाहे वो हो या जो भी वॉटएवर, जो भी नशा हो, ड्रग्स हो, तो इंशाअल्लाह ताला ये छूट जाएगी और अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। और कोशिश करिएगा कि ये जब भी आपकी निगाहों के सामने हो, निगाहों से ओझल भी हो, क्योंकि अल्लाह ताला के नाम के लिए तो फासलों की कोई जो है कैद नहीं है। तो आप इनके ऊपर पढ़ के अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी के बाद वो एक अल्लाह का इसमें इलाहिया है, या वाली हो या रहमान हो या रहीम हो, ये पढ़ पढ़ के फूकती रहा करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला इनके हाथ की तकलीफ़ से आपको महफूज व मामून रखेगा। और नशा छुड़ाने के लिए जो मैंने बताई है सूरह अल मोमिनून, ये पढ़िएगा। इंशाअल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त करम करने वाला है मेरे पंचतन पाक के सदक़े। बाकी नतीजा तो मेरे अल्लाह के हाथ में, इंशाअल्लाह ताला बेहतर हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया खातून। ख़वातीन हज़रात, एक ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद आपकी कॉल्स दोबारा लेता हूँ। एक दफ़ा फिर हुमायूं महबूब आपको खुशामदीद कहता है। ख़वातीन हज़रात, तो आपकी कॉल्स होंगी दोबारा और मेरे जवाबात होंगे हतमी ज़ात अल्लाह की। जी, कॉलर से बात कराइएगा। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम खातून। बेटी का पूछना था। मेरी बेटी 4 दिसंबर 2004 जुम्मे के दिन हफ्ते की रात मगरिब के टाइम 7:15 बजे पैदा हुई। एक मिनट खातून, इतनी तेज़ी से आप बोलिए। 4 दिसंबर 1900 क्या? 2004। 2004। हाँ, जुम्मे के दिन हफ्ते की रात मगरिब के 7:15 बजे। अच्छा अच्छा, कहाँ पैदा हुई? पंजाब, जिला तौसा ज़िला तौसा शरीफ, तौसा शरीफ। तौसा शरीफ। अच्छा अच्छा अच्छा, एक मिनट दीजिएगा। क्या पूछना चाह रही हैं आप इनका? मैं अपनी बेटी के बारे पूछती हूँ, वो पढ़ाई के बारे, और उसकी तबीयत ठीक नहीं होती। और दूसरी बेटी की शादी हुई, उसका भी पूछना था। आप बताएंगे भाई? मैं कोशिश करूँगा। देखें, ये बच्ची की तालीम तो इंशाल्लाह बहुत अच्छी होगी। ये ज़रूर है थोड़े से ब्रेक लगेंगे बीच में, कहीं रुकावट आ गई, कभी थोड़ा सा टाइम गुजर गया, लेकिन इंशाल्लाह ताला ये अच्छा पढ़ लेगी। इसको आप कॉमर्स की फील्ड में डाल सकती हैं और शादी यकीनन अपने वक्त पे इसकी इंशाल्लाह ताला हो जाएगी। और इम्कान जो मुझे लगता है, बाकी तो मेरा रब बेहतर जानता है, अभी तो इसकी एजुकेशन के लिए अच्छा टाइम चल रहा है और अल्लाह अपना करम भी करेगा। लेकिन इसकी शादी का सिलसिला जो बनेगा, अगर अल्लाह को मंजूर हुआ, क्योंकि करने वाला तो मेरा रब ही है, तो वो 2026 और 27 ये दौर बनता है। बाकी अल्लाह की ज़ात करम करने वाली है। एक खातून काम कर लीजिएगा, हर हफ्ते के दिन इसको कहा करें थोड़ा सा बाजरा अल्लाह के नाम पे परिंदों को डाल दे, और एक वजीफ़ा नोट फरमा लीजिए। आप स्क्रीन पे नोट फरमाइए, मैं बताता हूँ आपको। अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 5 मरतबा, दरमियान में 104 मरतबा, या अलीमो या खबीरो या रहमानो या रहीमो, 5 मरतबा सूरह फातिहा, 5 मरतबा सूरह इखलास, 50 मरतबा रब्बे ज़िदनी इल्मा, और एक दफ़ा सूरह अलम नशरा, और 1 मरतबा आयतल कुर्सी। जब ये सब पढ़ ली तो 3 मरतबा सूरह नस्र पढ़ के इज़ा जा नस्रुल्लाह ये बोलें, बच्ची को फूंक ले। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़, अल्लाह ने चाहा तो इसकी ज़िंदगी में भी बेहतरी हो जाएगी और इसकी तालीम के हवाले से भी आपको नुमायाँ तब्दीली नज़र आएगी। बाकी हतमी ज़ात अल्लाह ताला की है और करम करने वाली ज़ात भी अल्लाह ताला की है। पंचतन पाक के सदक़े इंशाअल्लाह अल्लाह करम करेगा, अल्लाह ने चाहा तो आमीन। बहुत शुक्रिया खातून। नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो जी, हेलो, फरमाइएगा। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम खातून। हुमायूं भाई, मेरा नाम कुरतुलैन है, मैं इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ। मेरी डेट ऑफ बर्थ 24 मई 1970 है। आपने फरमाया 24 मई 1970 में आप पैदा हुई, और कितने बजे पैदा हुई? फजर के बाद, मेरा ख्याल है 4:45 के करीब, जो भी उस वक्त टाइम होता था। हाँ, गर्मियों का टाइम तो जल्दी होती है फजर। और आप कहाँ पे पैदा हुई थी खातून? पिंडी, रावलपिंडी। हाँ,
کیا کہوں خاتون، آپ نے کافی زندگی تکالیف میں گزاری ہے آپ نے بی بی. ہلو ہاں ہلو جی ہاں جی. میں نے جی کہا تکالیف ہی چل رہی ہیں آپ کی کافی لمبے عرصے سے، مثلاً جی 14 15 16 17 18 19 20 یہ سارے آپ کے اسٹرگلنگ ٹائم چلا ہے. بالکل. 2020 کے اگست سے تھوڑی سی بہتری آئی ہے اللہ کے حکم سے، وہ اللہ ہی کی طرف سے آتی ہے، تو وہ ابھی چلے گی، اس میں اور بہتری ہو جائے گی. اور تھوڑی سی ماضی میں کچھ غلطیاں آپ کی بھی ہیں جس کی وجہ سے زندگی میں یہ مسائل آ رہے ہیں، لیکن بہرحال اللہ کرم کرنے والا ہے، انشاءاللہ آپ بہتر ہو جائیں گی. اللہ نے آپ کے اندر ایک اور کرنٹ بھی پیدا کر دیا ہے روحانیت کا، اس کی مدد لیجئے، اللہ پہ بھروسہ کیجئے اور ایک کام کیجئے گا، ہر منگل کے دن 9 چھوٹی ہڈیاں گوشت کی اپنے جسم سے لگا کے آوارہ کتوں کو ڈال دیجئے گا، اور ہر جمعرات کے دن 3 پیلے بیسن کے لڈو اللہ کے نام پہ کسی کو دے دیجئے گا انشاءاللہ تعالی. یہ ایک کام کرنا ہے. دوسرا آپ نے کیا کام کرنا ہے، اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 100 مرتبہ مکمل استغفار، 100 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، 100 مرتبہ یا رحمان و ارحمنی پڑھ کے اللہ سے دعا کیجیے گا، انشاءاللہ آپ بہتر ہو جائیں گی. تو خواتین و حضرات، وقت اپنے اختتام کی طرف گامزن ہو چلا ہے. میں جو ہے آپ سے اب چونکہ رمضان جو ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے تو آفس کی ٹائمنگ بھی تبدیل ہو گئی. اب ٹائمنگ ہے اپوائنٹمنٹ لینے کے لیے، آپ پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن لینے کے لیے، میرا جو آفس ہے وہ ایک ہی جگہ، ہوٹل پل کانٹیننٹل کراچی. کیونکہ کام تھوڑا سمیٹ دیتا ہوں میں رمضان میں، تو دوپہر کے 2 بجے سے آپ شام کے 5 بجے تک اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. میں ذرا مختصر وقت کے لیے بیٹھتا ہوں. تو وہاں کا نمبر ہے پی سی ہوٹل کراچی کا 02135685501، اور دوسرا نمبر ہے 02135685021. اور اگر اوورسیز لوگ جو بیرون ملک سے کال کرنا چاہ رہے ہیں یا مجھ سے اپوائنٹمنٹ لینا چاہ رہے ہیں، ان سے درخواست کروں گا جب آپ ان نمبروں پہ کال کریں تو میرے اسسٹنٹ کو کہیں کہ آئی ایم او اسکائپ واٹس اپ آئی ڈی پہ ہمایوں صاحب کو دکھا دیجئے، تاکہ آپ کو بھی اطمینان ہو جائے، مجھے بھی اطمینان ہو جائے. اور تیسری چیز، میں نے ہمیشہ کہتا تھا میرا کوئی کنیکٹیوٹی نہیں، میں نے اپنا ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے چینل بنایا ہے، تو آپ جائیے گا یوٹیوب پہ، انشاءاللہ اس کو سبسکرائب کیجیے گا، اس پہ الگ کانٹینٹ آتا ہے. تو خواتین و حضرات، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرے ملک پاکستان، پاکستانی قوم، ہر مسلمان پر اپنا خاص رحم کرے، اس کے بعد کل عالم پر اپنا کرم کرے، اور مسلمانوں پر اور پاکستانیوں پر اللہ کا خاص کرم رہے. آمین ثم آمین. ہمایوں محبوب کو اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.